قرآن شریف میں ایک عظیم آیت ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس امت کو ہدیہ دیا ہے. اس سے شیطان اور انسان اور جنات بھی بہت ڈرتے ہیں, خراب انسان بھی بہت ڈرتے ہیں اس سے. اس آیت کا نام ہے آیت الکرسی. اس میں اللہ تعالیٰ کے پانچ بڑے بڑے نام ہیں جسے اس میں اعظم کہا جاتا ہے. نمبر ایک یا اللہ, نمبر دو یا حیو, نمبر تین یا قیوم, نمبر چار یا علیو, نمبر پانچ یا عظیم. بس یہ پانچ نام یاد کر لیجئے اور آیت الکرسی بھی پڑھ لو, یہ پانچ نام بھی الگ سے یاد کر لو. آیت الکرسی پڑھ لو گے تو پانچ نام آ ہی جائیں گے آٹومیٹک الحمدللہ, لیکن فرصت نہیں ہے یا ناپاکی کی حالت ہے تو کم سے کم پڑھو میرے ساتھ. یا اللہ, یا حیو, یا قیوم, یا علیو, یا عظیم. اتنا کہہ کر بھی دعا مانگو گے تو اللہ تعالیٰ دعا قبول کرے گا. اللہ تعالیٰ اس امت کی شام کو صبح سے بدل دے. آمین.